موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں کتنے فرعون تھے اللہ عالم. میری رشتے داری تھی ان سے کہ میں گن کے رکھتا تمہارے معلومات کے لیے. وہاں تو فرائنا تھے یعنی سینکڑوں فرعون تھے. آج بھی آرام ہے مصر میں جا کے دیکھو کتنی ممیاں پڑی ہوئی ہیں. یہ معاملات جو ہے نا تفسیر یا سوال یہ تعلق رکھتے ہیں تاریخ سے. تم تاریخ مصر اٹھا کے پڑھو معلوم ہو جائے گا تمہیں اگر ان کے تعداد سے کوئی فائدہ پہنچنے کی امید ہے. بالکل موسیٰ علیہ السلام کے جس نے پرورش کی تھی وہی غرق ہوا. اسی لیے تو انہوں نے کہا تھا نا کہ الحمد رب کا فینا ولیدا. موسیٰ علیہ السلام آج تم مجھے ڈرانے آئے ہو, میرے گھر میں تم بچوں کی طرح پلے ہو, آپ مجھے ڈراتے ہو. یہی صلہ ہے کہ میں نے تمہیں پلایا جوان کیا, تم میرے بندے کو قتل کر کے بھاگ گئے. تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا اچھا بڑا احسان کر رہے ہو, ایک بچے کو کھانا کھلاتے رہے تو میرا تو ہزاروں کی لاکھوں کی تعداد میں بنو اسرائیل سے تم غلامی لیتے رہے, تو وہ تمہیں بھول گئی. اب بتا بنی اسرائیل, تم نے بنی اسرائیل کو غلام بنا ڈالا, اور احسان ہے کہ میں نے ایک آدمی کو کھانا کھلایا. یہ وہی فرعون تھا.